السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ خانس اکیڈمی کے اس تعلیمی چینل میں آپ تمام طلباء و طالبات کا خوش آمدید اور استقبال ہے۔ آج کا جو ہمارا ٹاپک ہے وہ ہے ڈائریکٹ اینڈ انڈائریکٹ اسپیچ۔ واضح ہے گرامر سیریز کا یہ ہمارا دوسرا ویڈیو ہے جس کے اندر ہم آپ کو دوسرا بڑا سبق سمجھانے جا رہے ہیں جو ہے ڈائریکٹ اینڈ انڈائریکٹ اسپیچ۔ اس سے پہلے بھی گرامر سیریز کے اندر 2 سے 3 ویڈیو آ چکے ہیں، اگر آپ نے وہ نہیں دیکھے ہیں تو برائے کرم پلے لسٹ پہ جائیے اور وہاں پر آپ کو زمانے اور ورب's کے 3 فارمز کے ویڈیوز مل جائیں گے جو آپ کے لیے کافی کارآمد اور بیسک اور بنیادی ثابت ہوں گے، اور پھر آپ اس ویڈیو کو کنٹینیو کریے۔ تو چلیے بنا وقت ضائع کیے شروع کرتے ہیں ڈائریکٹ اینڈ انڈائریکٹ اسپیچ۔ ویڈیو میں آگے بڑھنے سے پہلے میری آپ تمام اسٹوڈنٹ سے گزارش ہے کہ اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجئے اور بیل آئیکن کو دبائیے تاکہ جب بھی کوئی ویڈیو بنے تو سب سے پہلے آپ کو پتا چلے۔ چلیے شروع کرتے ہیں ڈائریکٹ اینڈ انڈائریکٹ اسپیچ۔ جب بھی کوئی شخص کہتا ہے تو وہ جملہ ڈائریکٹ انداز میں ہوتا ہے۔ مثال کے طور پر مان لیجئے کوئی لڑکا کہتا ہے، تو جو کہتا ہے تو ہم اس کو انگلش میں کریں گے ہی سیز دیٹ آئی ول کمپلیٹ مائی ہوم ورک ٹمارو۔ اب آپ یہاں غور کریں گے، یہ جو جملہ ہے کسی ایک شخص نے کہا ہے، وہ کہتا ہے اور اس کے جو کہنے گئے الفاظ ہیں وہ دوہرا واوین میں لکھے گئے ہیں، ڈبل کوٹس میں لکھے گئے ہیں۔ دیکھیے آئی ول کمپلیٹ مائی ہوم ورک، تو ہمارے سامنے جو اس وقت مثال ہے یہ ڈائریکٹ میں جملہ بولا گیا ہے ایک شخص کے ذریعے۔ جملہ ہے کہ ہی سیز آئی ول کمپلیٹ مائی ہوم ورک۔ یہاں پر جو دوہرا واوین کے اندر بولے گا الفاظ ہے اسے ہم رپورٹنگ اسپیچ کہتے ہیں، رپورٹنگ اسپیچ۔ اور یہ جو ہے یہ رپورٹنگ ورب ہے۔ آپ کو رپورٹنگ اسپیچ پڑھنے کے بعد اس میں جو موجود ورب ہے اس کی حالت کو دیکھنا ہے کہ وہ پریزنٹ میں ہے، پاس میں ہے یا پاس پارٹیسپل میں ہے، اس کے مطابق آپ کو اس زمانے میں جواب لکھنا ہوگا، جواب یعنی انڈائریکٹ وے میں۔ تو آئیے دیکھتے ہیں اس کا جواب کیا ہوگا۔ تو ہم لکھیں گے ہی سیز، جب انورٹڈ کاما ہٹے گا تو کنجکشن یعنی دیٹ لگے گا، اور پھر ہم یہاں پر سیکنڈ پرسن بن جائیں گے، اور جس طرح سے ہم کہتے ہیں کہ اس نے کہا کہ اس کا ہوم ورک وہ اگلے دن مکمل کر لے گا، اس کو انگریزی میں لکھیں گے۔ تو ہی سیز انورٹڈ کاما ہٹا، دیٹ لگا، آئی کی جگہ پہ ہی ہو جائے گا، کیونکہ ہم نہیں کہہ رہے ہیں وہ کہہ رہا ہے، اس لیے وہ کی انگریزی ہی، اور ول کا پاسٹ ٹینس کیا ہو جائے گا، ووڈ ہو جائے گا، ہی ووڈ۔ اور ورب یہاں استعمال کمپلیٹ کیا گیا ہے تو کمپلیٹ کا کمپلیٹ ہو جائے گا، ہی ووڈ کمپلیٹیڈ۔ اب مائی کا کیا ہو جائے گا، ہیز ہو جائے گا، ہیز ہوم ورک۔ ٹمارو کا ہو جائے گا دا نیکسٹ ڈے۔ تو اس طرح سے ڈائریکٹ جملوں کا انڈائریکٹ کیا جاتا ہے۔ اس میں جو تبدیلیاں ہوئی ہیں وہ تبدیلیوں کے لیے آپ کو کچھ اصول پڑھنے ہوں گے جو آپ کے اس وقت اسکرین پر نظر آ رہا ہے، اسے آپ لکھ لیجئے، کیونکہ جب بھی کبھی ڈائریکٹ اسپیچ میں کوئی لفظ دیے جاتے ہیں تو اس کا جواب لکھتے وقت یعنی انڈائریکٹ بناتے وقت ان لفظوں میں اس کا تبدیلی ہوتی ہے۔ اب آپ یہ جان لیجئے یہاں پر جو یہ حصہ ہوتا ہے اسے رپورٹنگ ورب کہتے ہیں، اور جو دوہرے واوین میں جو لکھا جاتا ہے اسے رپورٹنگ اسپیچ کہتے ہیں۔ تو آپ کو یہ پتہ ہونا چاہیے کہ اگر کوئی رپورٹنگ اسپیچ زمانے حال میں ہو تو ہم اسے سادہ زمانے ماضی میں تبدیل کرتے ہیں، یعنی پریزنٹ سمپل میں اگر رپورٹنگ اسپیچ ہو تو اس کو جواب لکھتے وقت یعنی انڈائریکٹ بناتے وقت ہم اس کو پاسٹ سمپل میں کنورٹ کر دیں گے۔ تو ایسے مزید تبدیلیوں کے لیے آپ اس اسکرین پر دکھائے گئے ٹیبل کو آپ دھیان سے ویڈیو کو رکا کر لکھ سکتے ہیں، اور پھر اس کی مدد سے آپ ایسے جتنے بھی جو جملے پوچھے جائیں گے سوال میں ڈائریکٹ میں
वो जिस भी ज़माने में होंगे आपको बताए गए तरीके से उस ज़माने में उसको तब्दील करना होगा। बस आप इतना जान लीजिए कि डायरेक्ट से इनडायरेक्ट में करते वक्त डबल कोट्स यानी जो दौरा वावेन है वो डबल कॉमा इन्वर्टेड कॉमा जब हटेगा तो कंजक्शन रुफे जार यानी दैट का इस्तेमाल किया जाएगा और सेकेंड पर्सन के नुक्ते नज़र से लिखा जाएगा आंसर। तो उम्मीद है आपको ये डायरेक्ट इनडायरेक्ट स्पीच का जो बेसिक इंट्रोडक्शन है आपको समझ में आया होगा। ऐसे मज़ीद वीडियोस के लिए हमारे चैनल पर बने रहिए। हम आपको ऐसे जुमलों के लिहाज से अलग अलग डायरेक्ट इनडायरेक्ट स्पीच के जुमले आपको प्रैक्टिस करवाएंगे और आपको हल करने के लिए देंगे ताकि आप ग्रामर में इस सबक में पुख्ता हो जाएं और आपको एग्ज़ाम में अच्छे मार्क्स मिल सके। तो मिलते हैं इंशाल्लाह अगले वीडियो में, तब तक के लिए बने रहें हमारे चैनल के साथ, सीखते रहें और देखते रहें खान्स अकेडमी। शुक्रिया, अस्सलाम वालेकुम।